بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے جو اچھا رشتہ حاصل کرنے کے لیے زمانہ قدیم سے استعمال ہوتا رہا ہے. ناظرین یہ وظیفہ بے حد افضل ہے اور جس فرد نے بھی اس وظیفہ کو رشتہ حاصل کرنے کے لیے ادا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے اسے جلد کامیابی عطا فرمائی. وظیفہ کے لیے آپ بعد از نماز عشاء اول و آخر 41 مرتبہ درود شریف تلاوت کریں اور درمیان میں آپ حسبنا اللہ ونعم الوکیل 4100 مرتبہ اور اسم اعظم یا اللہ 6000 مرتبہ 21 روز تک تلاوت کریں. انشاءاللہ اس وظیفہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ آپ کو اچھا رشتہ جلد عطا فرما دیں گے. ناظرین اگر کوئی بھائی یا بہن کسی وجہ سے یہ وظیفہ نہ کر سکے تو وہ فوری اچھا رشتہ حاصل کرنے کے لیے نقش اسم اعظم اپنے گھر میں کسی پاک اور محفوظ جگہ پر رکھ دے. انشاءاللہ اس نقش کی برکت سے آپ کو اچھا رشتہ آپ کی سوچ کے مطابق جلد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مل جائے گا. نقش اسم اعظم کی مکمل تفصیل کے لیے لنک ہم نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیکیوں کو قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین.